बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की वीडियो सिर्फ़ और सिर्फ इसराइली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू के लिए ख़ास है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं अपनी तरफ से और तमाम उम्मत मुस्लिमा की तरफ से जनाब वज़ीर आज़म का ख़ुसूसी तौर पर शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि उनके 40 रोज़ा बेबाकाना और सफ़ाकाना इक़दामात जो कि उन्होंने गज़ा में जारी रखे हुए हैं, जिसके नतीजे में तकरीबन 12,000 के करीब मुसलमान शहीद हो चुके हैं और जिसमें तकरीबन 5,000 से ज़्यादा मासूम बच्चे हैं, जिनमें शीरख्वार बच्चों की तादाद भी काफ़ी ज़्यादा है, जो कि उनके मुसलमान दुश्मनी और इंसानी नस्ल कुशी का मुँह बोलता सबूत है। इन इक़दामात की वजह से इस्लामिक कोऑपरेशन की तंजीम, जिसको OIC कहा जाता है, इंग्लिश में ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन, जो पिछले 10 साल से सोई हुई थी और 7 अक्टूबर 2023 के बाद मुसलमानान आलम बड़ी शिद्दत से इस चीज़ का इंतज़ार कर रहे थे कि किस वक्त OIC के मेंबरान इकट्ठे हों और वो गज़ा में होने वाले आपके इक़दामात का जायज़ा लें और उस पर कुछ लब कुशाई करें। जनाब सदर और जनाब इसराइली वज़ीर आज़म, मैं इस मामले पर आपको ख़िराज तहसीन पेश करता हूँ कि आपकी अनथक मेहनत की वजह से 57 इस्लामी ममालिक के तमाम रहनुमा सऊदी अरब में इकट्ठे हुए और उनके ज़र्क बर्क पोशाकों, जिसके पीछे उनके बदबूदार अजसाम अरब व ग़र्ब की मशहूर कुन खुशबूयात में डूबे और उनकी नाम नहाद अज़मत और शहंशाहियत का मुशाहिदा करते बेबस अवाम इस उम्मीद पर टेलीविज़न के सामने बैठे रहे कि शायद इस मुर्दा जिस्म में कोई ज़िंदगी की रमक नज़र आ जाए। लेकिन शायद ये आपकी शख्सियत का रोब था या आपके पीछे किसी बड़े का आशीर्वाद कि आपके आज़ादाना फ़ैसलों पर तमाम आलम इस्लाम ने ना सिर्फ मोहर सुबत की और सब ने मुर्दा अजसाम और जज्बात और एहसासात से आरी अल्फाज में अपनी अपनी हाज़िरी लगवाई। और जैसा आपने अरब ममालिक को हुक्म फरमाया था कि अरब ममालिक अगर अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ चाहते हैं तो वो बस उसी सूरत मुमकिन है कि वो देखते रहें और ख़ामोश रहें, यानी फ़ारसी में कहते हैं ना, गुफ्तन नशिस्तन बरखास्तन। और मैं आपकी बहादरी का तो पहले से ही कायल था, लेकिन अब और ज़्यादा हो गया हूँ, क्योंकि ये आपके वजूद का खौफ ही था कि आपके पास सिर्फ 1,80,000 फ़ौजी हैं और 57 इस्लामी ममालिक के पास 30 लाख की बड़ी फ़ौज है। लेकिन इस इतनी बड़ी तादाद के बावजूद भी किसी इस्लामी ममालिक के सरबराह मुमलिकत को इतनी तौफीक ना हो सकी कि वो इजलास में आपका नाम लेकर आपको मुखातिब कर सकते। और तो और अरब ममालिक ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार इस बात पर किया और आपको यकीन दिलाया, आपके हुक्म के ऐन मुताबिक इमाम काबा से गज़ा में होने वाली जंग को फितना तक कहलवा दिया। लेकिन शायद यहाँ थोड़ी सी आपसे भी कुछ गलती हुई कि ईरान और तुर्की के सदर ने थोड़ी सी गुस्साखी करते हुए आपका नाम भी लिया, आपके जंगी जराइम भी गिनवाए और आपको आलमी अदालत इंसाफ ले जाने की गीदड़ भपकी भी मारी। लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ कि वो भी जल्द आपकी आलमी सिफारतकारी के कायल हो जाएंगे और आइंदा ऐसी गलती दोबारा नहीं दोहराएंगे। यहाँ मैं आपकी तवज्जो एक अहम मसले की तरफ दिलाना चाहता हूँ कि अगली दफ़ा अगर आप देखें कि फ़लस्तीनी मुसलमानों में आज़ादी का कीड़ा फिर जागने लगा है और आप उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई का इरादा बांधने लगे हैं, तो प्लीज़ प्लीज़ एक दफ़ा सऊदी अरब, दुबई और बहरीन के मुसलमान ममालिक के सरबराहान से ज़रूर पूछ लीजिएगा, क्योंकि वहाँ मुख्तलिफ़ किस्म के फेस्टिवल्स होते हैं, नाच गाने के प्रोग्राम होते हैं। कहीं वो तो आपकी वजह से मुतासर नहीं होंगे? क्योंकि आप देखें ना,
ادھر سعودی عرب کے شہر ریاض میں ریاض سیزن فیسٹیول ہو رہا ہے، جہاں پر مسلمان مرد عورتیں ناچ گانا کر رہے ہیں، خوشیاں منا رہے ہیں۔ قریب ایک ہفتے کے اندر 1 ملین لوگوں نے اس فیسٹیول میں شرکت کی، لیکن آپ کے اس حملے کی وجہ سے سعودی مسلمانوں کو دوسرے ممالک میں تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ انہوں نے کون سا کوئی جرم کر دیا ہے؟ صرف ناچ گانا ہی تو کر رہے ہیں۔ کیا ہوا اگر غزہ میں آپ کی طرف سے مظالم کیے جا رہے ہیں؟ اب دنیا میں بھی تو رہنا ہے، صرف کعبے کی کمائی سے کب تک شراب خریدتے رہیں گے؟ کوئی اور سورس آف انکم بھی تو تلاش کرنا ہے۔ آپ سے ایک اور گلہ بھی بنتا ہے کہ 4 سال بعد ICC کرکٹ ورلڈ کپ ہوتا ہے، اور ورلڈ کپ کے دوران ہی آپ نے غزہ میں جنگ چھیڑ دی، جس کی وجہ سے پاکستان میں بسنے والے مسلمان بے حد اضطراب کا شکار ہیں کہ انہیں میچ کی اپڈیٹس چھوڑ کر غزہ کے مسلمانوں کے لیے واٹس ایپ پر اسٹیٹس لگانے پڑتے ہیں، یوٹیوب پر ویڈیوز چڑھانی پڑتی ہیں، ٹک ٹاک پر ان کے حق میں آواز بلند کرنی پڑتی ہے۔ لیکن اس بات پر تو آپ کو خراج تحسین بنتا ہے کہ ناچ گانا اور تھرکتی کمر دیکھ کر ہم اکتا گئے تھے۔ اب آپ کی وجہ سے ہمیں ہر روز جلی ہوئی لاشیں، کٹے ہوئے جسم اور چتھڑے ہوئے بدن دیکھنے پڑ رہے ہیں، اور سڑکوں پر پڑی لاشیں دیکھ رہے ہیں، اور تو اور چینل بدل کر یہ دیکھتے ہیں کہ آج آپ نے کیا کارنامہ کیا اور آج آپ کے جنگی طیاروں نے کتنا اسکور کیا۔ اور ناظرین، اسرائیلی وزیر اعظم کی مدح سرائی کے لیے میرے پاس الفاظ بہت کم بچے ہیں، اور وقت بھی بہت زیادہ نہیں ہے، کیونکہ وزیر اعظم صاحب ہم لوگ بہت زیادہ لمبی ویڈیوز دیکھنے کے قائل نہیں ہیں، خصوصاً وہ ویڈیوز جن میں ہمیں کچھ سیکھنے کو ملے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ میں اپنی ویڈیو میں نہ ہی کوئی گانا لگاتا ہوں اور نہ ہی کوئی خاتون نچاتا ہوں۔ اس لیے بس آخری دفعہ آپ کا شکریہ اس بات پر کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کے عظیم اقدامات کی وجہ سے دنیا میں بسنے والے 2 ارب مسلمانوں نے اپنی اصلیت پہچان لی، اور وہ یہ جان گئے کہ یورپ میں اگر کوئی کتا بھی اپنے حق سے محروم ہو جائے تو وہ مشرق سے لے کر مغرب تک پوری دنیا کے انسانوں کو اپنے حقوق کے لیے اکٹھا کر سکتا ہے۔ اس کے بھونکنے میں اتنی طاقت ہے کہ پوری دنیا میں اس کے حق میں قانون پاس ہو سکتے ہیں، جبکہ پوری دنیا میں مسلمان کاٹے جائیں، مارے جائیں، ان کے نہ ہی کوئی معاشرتی حقوق ہیں، نہ ہی کوئی سماجی حقوق ہیں، اور نہ ہی انہیں دنیا سے کوئی قانونی سپورٹ حاصل ہے۔ اگر ان کی سپورٹ ہے تو صرف رب کعبہ کی ذات پر ان کا کامل یقین ہے، اور یہی چیز ہم نے دیکھی کہ غزہ میں اگر کوئی زخمی تھا، یا کوئی اپنے گھر کے ملبے پر بیٹھا تھا، یا کوئی اپنے عزیز کی لاش اپنے کاندھوں پر اٹھا رہا تھا، تو اس نے صرف ایک ہی جملہ کہا کہ میرے لیے صرف خدا ہی کافی ہے، اور میں پوری دنیا کے انسانوں سے نا امید ہو چکا ہوں۔ اور جناب صدر اور جناب اسرائیلی وزیر اعظم، یہاں میں آپ کو ایک اور اہم راز کی بات بتاؤں، جہاں ہمیں صرف اللہ کی ذات پر کامل یقین ہے تو وہیں ہمیں صرف بددعاؤں کا سہارا ہے۔ ہر روز صبح مسلمانان عالم آپ پر لعن طعن کرتے ہیں، ملامتیں کرتے ہیں، آپ کو لعنتیں بھیجتے ہیں، آپ کے برباد ہونے کے لیے دعائیں کرتے ہیں، وظیفے پڑھتے ہیں، لیکن شاید یہ ہمارے اندر کی منافقت ہے کہ نہ ہی ہماری دعائیں ہمارے حق میں قبول ہو رہی ہیں، اور نہ ہی ہماری بد دعائیں آپ کو کوئی نقصان پہنچا رہی ہیں۔ اور آخر میں امریکہ سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ جلد کسی مسلم ملک کا انتخاب کر نئے محاذ کا آغاز کریں، تاکہ ہم اپنے اسلاف، جن میں بالخصوص صلاح الدین ایوبی، محمد بن قاسم اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی سوشل میڈیا سائٹ پر زندہ رکھ سکیں، کیونکہ ہماری دکانیں بھی تو چلتی رہنی چاہیے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔
ناظرین، امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ اللہ ہم سب کا